बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। ये जो वीडियो है, जो क्लिप है, इसे देखकर ना सिर्फ मुझे बल्कि पाकिस्तान के हर उस शहरी को तकलीफ़ होगी जो दिल रखता है, जिसके पास फीलिंग्स हैं, जो साहिब औलाद है, और हर उस औलाद को तकलीफ़ हो रही होगी कि हम जब कोई गलत काम करते हैं या हमसे कोई कुछ गलत काम करवा रहा होता है, हम पुतले बने होते हैं, हमें कोई रिमोट कंट्रोल से जो है ऑपरेट कर रहा होता है, तो किस तरह से हमारे वालिदैन छुप छुप के रोते हैं, तकलीफ़ में होते हैं, अजियत में होते हैं, लेकिन कभी किसी को दिखा नहीं सकते। हैप्पी फादर्स डे मेहदी अली काज़मी साहब, और पाकिस्तान के उन तमाम बच्चों की तरफ से जो जब से ये केस शुरू हुआ है ना सिर्फ आपको फॉलो कर रहे हैं बल्कि आपको एक फादर फिगर के तौर पर जानना शुरू हो गए हैं। अब ये मामला सिर्फ 2000 का नहीं, हर उस बच्चे का है जो इस वक्त आपके केस को फॉलो कर रहे हैं। मैं आपका केस इस वजह से कहूँगी कि आप इस केस को लड़ रहे हैं और आपने इस केस में, यकीन माने, आपने एक ऐसा रोल प्ले किया है जो हर बाप के लिए मुश्किल है। हर बाप नहीं कर सकता, कोई भी बाप हो, कितना भी मजबूत क्यों ना हो। देखिए, आखिर में हम हैं तो इंसान, हम जितने मर्जी मजबूत बनने की कोशिश करें, जब हम हर रात को सोने से पहले ये सोचते होंगे कि ये सब कुछ पहले ऐसा नहीं था, ऐसा क्या हुआ, ऐसा क्यों हो चुका है, अब चीज़ें कैसे सही होंगी, तो डेफिनेटली हर इंसान, अल्लाह से हम कलाम होता है, अल्लाह ताला हर इंसान को सब्र तो देता ही है, लेकिन होता तो इंसान ही है। इस वीडियो को देखकर मैं ये नहीं कहूँगी कि मैं टूट गई हूँ, ना मैं आप लोगों को कहूँगी कि आप टूटें, क्योंकि ये छोटा सा क्लिप देखें, अभी ये हमारे पास तो अब आया है। पता नहीं कितनी रातों से मेहदी अली काज़मी साहब रोते रहे होंगे, पता नहीं कितनी रातों से वो दुआएं करते रहे होंगे कि उनकी बच्ची उनके पास वापस आ जाए और सारा कुछ पहले जैसा हो जाए। आप लोगों के मुझे ईमेल्स आते हैं, मैसेजेस आते हैं, और उस मैसेजेस में आप लोग डिसहार्ट हुए होते हैं। आप लोग मुझे बताते हैं कि हम सारी रात रोते रहे, हम परेशान रहे। तो सोचे जो वालिदैन का हाल होगा, वालिदैन का हाल हम तस्वुर भी नहीं कर सकते। अल्लाह ताला कभी किसी दुश्मन के साथ ये सब कुछ ना करे। मैं ये नहीं कहती कि कोई बहुत बुरी चीज़, अल्लाह ताला अपने हर बेहतरीन इंसान को लेकर और देकर आजमाता है, ये आजमाइश है, और अल्लाह ताला इस पर साबित कदम रहने की तौफीक अता फरमाए मेहदी अली काज़मी साहब को। आमीन सुमा आमीन। हम उनके साथ खड़े हैं, पूरा पाकिस्तान उनके साथ खड़ा है, लेकिन बात यह है कि इंसान कभी कभी टूटता है। लेकिन ये टूटना ऐसा नहीं है कि वो कहें कि जी आई रेस्ट माई केस, मैंने हाथ खड़े कर लिया, मैं लड़ूंगा नहीं। मैं कहती हूँ जब आप इस तरह से टूटते हैं तो आप मज़ीद मजबूत होकर सामने आते हैं, जो कि इंशाअल्लाह ताला मेहदी अली काज़मी के साथ पूरा पाकिस्तान खड़ा है। और इस वीडियो ने मुझे बहुत सारी चीज़ें सिखाई हैं, इस क्लिप ने, छोटे से क्लिप ने बहुत बातें बताई हैं। मैं कहती हूँ कि दुआ ज़हरा के हवाले से कहा जाता है, खुद तो वो कुछ भी नहीं कहती, खुद तो वो बेचारी आकर आएँ बाएँ शाएँ करती है, उसके पास तो इतने अल्फाज नहीं होते कि वो कुछ बता सके। जो सवाल किए जाते हैं उसी में से वो बेचारी को आधे जवाब दिए जाते हैं। आप बिल्कुल जी आएँ, मैं कहती हूँ, आप कहती हैं कि वो अपना यूट्यूब चैनल बना रही हैं, बिल्कुल सबको बनाना चाहिए, उनको बनाना चाहिए और बताना चाहिए अपने वालिदैन को कि उनके वालिदैन कितने बड़े जालिम थे, उनके वालिदैन कितने बुरे हैं। तो मैं इस प्लेटफॉर्म के तवज्जुह से अपील करती हूँ मैडम से कि वो ये वीडियो देखें, क्योंकि दुआ ज़हरा साहिबा तो सारी वीडियोस देखती हैं बकौल उनके जितने भी लोग हैं जो उनके वेल विशर्स हैं उनके मुताबिक। तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखें, इस क्लिप को देखकर आप ज़रूर हंसें, उस बाप की बेबसी पे हंसें, उस बाप की तकलीफ़ पे हंसें, उस बाप के आंसुओं पे हंसें। हर उस शख्स का हंसना बनता है जिसको लगता है कि वालिदैन जो हैं वो बच्चे पैदा करके उनको फेंक देने चाहिए। वो भूल जाते हैं बच्चे पैदा करना बहुत आसान है, उनको पालना बहुत आसान है, 14 साल तक उनको बड़ा करना जो है बहुत आसान है। मैं कहती हूँ हर उस इंसान को हंसना चाहिए जो किसी का दर्द नहीं समझता, जिसके पास इंसानियत नहीं है। इस वीडियो क्लिप को देखें और बेतहाशा हंसें। दुआ ज़हरा साहिबा, अगर आप ये वीडियो देख रही हैं तो आपको भी अपने बाप की इस हालत पर बड़ा हंसना चाहिए, क्योंकि आप जो ये करती हैं या आपसे जो ये कहलवाया जाता है, करवाया जाता है, इसके मुताबिक तो आप फतह या पहले ही हो चुकी हैं। तो आप हंसें कि आपका बाप आपके लिए तड़प रहा है। आपको हंसना चाहिए कि आपका बाप जो है, आपने अपने बाप को जिंदा लाश बना दिया है। एक जिंदा मेहदी अली काज़मी जो आज से 2 महीने पहले तक अपनी ज़िंदगी बहुत अच्छे अंदाज में जी रहा था, अपनी बेटी को हासिल करने के लिए, अपनी बेटी के हसूल के लिए, आज वो टूट चुका है, वो रो रहा है। तो ये बिल्कुल बनता है आपकी जानिब से। लेकिन मैं एक बात बताऊं कि अगर एक दुआ ज़हरा जो है इस तरह से करके अपने माँ बाप की तजलील करवाना चाहती है,
جو میرے مطابق دعا زارہ کے الفاظ نہیں ہیں، کیونکہ جب تک دعا زارہ خود آ کے نہیں بولے گی کہ میرے ماں باپ بہت برے ہیں، میرا باپ مجھے صبح شام مارتا تھا، میرا ماموں مجھے مارتا تھا، میری جو ماں ہے وہ ڈرامے باز ہے، میری ماں ڈرامے کرتی ہے، تو یقین کریں اب تو ایسا لگتا ہے کہ دعا زارہ خود بھی آ کر یہ بات بولے گی نا تو پاکستان کی عوام اس بات پر یقین نہیں کرے گی، کیونکہ پاکستان کی عوام جو بچے بھی جس میں شامل ہیں، بوڑھے بھی شامل ہیں، والدین بھی شامل ہیں، وہ اس والد کا، اس والدہ کا درد دیکھ سکتی ہے۔ رو مہدی علی کاظمی رہا ہے لیکن تکلیف ہر اس انسان کو ہو رہی ہے جو صاحب اولاد ہے۔ فریاد مہدی علی کاظمی کی بیوی کر رہی تھی، دعا کی والدہ کر رہی تھی، لیکن پورا پاکستان دعا کی ماں کے ساتھ کھڑا ہوا تھا کہ کس طرح سے اس کو دھکے مارے جا رہے ہیں۔ ایک ماں تڑپ رہی ہے، رو رہی ہے، اپنی بچی کے لیے بے ہوش ہو رہی ہے۔ میں کسی کو بددعائیں دینے پر قائل نہیں ہوں، میں نہیں چاہتی کہ کبھی کوئی انسان کسی کو بددعائیں دے، لیکن میں کہتی ہوں کہ جو کسی کے والدین کی اس حالت پہ ہنستے ہیں یا اگر ان کی بیٹی بھی اپنے ماں باپ کی اس حالت پہ ہنستی ہے تو ایک بار مکافات عمل ہے، جب خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے آپ کے بچے یہ سب کچھ کریں گے، آپ کو رونا تڑپنا پڑے گا، تو پھر ہم آپ سے پوچھیں گے کہ والدین کی تکلیف کیا ہوتی ہے۔ آج اس باپ کی اس ویڈیو پر دعا زارہ صاحبہ آپ ہنسیں، آپ کا ہنسنا بنتا ہے، کیونکہ آپ نے ایک بہت بڑے دشمن کو جو ہے وہ گرا دیا ہے، آپ نے ایک دشمن کو جو ہے وہ ایک بہت بڑا دشمن ہے، ایسا انسانیت کا دشمن ہے مہدی علی کاظمی، جس نے بہت برا کیا آپ کے ساتھ اور وہ یہی ڈیزرو کرتا ہے، اور آپ کی ماں بہت بڑی دشمن ہے انسانیت کی، وہ یہ ڈیزرو کرتی ہے کہ آپ جو ہیں اس کو رلائیں، آپ اس کو تکلیف دیں، وہ روز رات کو روئے اور آپ جو ہیں وکٹری کے نشان آپ سے بنوائے جائیں، آپ ہنسیں اور آپ کہیں کہ جی میں نے پاکستان کا، میں نے دنیا کا ایک بہت بڑا دشمن جو ہے اس کو میں نے نیست و نابود کر دیا، میں نے اس کو گھٹنوں پہ آنے پہ مجبور کر دیا۔ کوئی بھی انسان، میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اتنا کمزور نہیں ہوتا، کوئی بھی انسان اتنا ٹوٹا ہوا نہیں ہوتا۔ اگر آج یہ والدین اپنے بچے کے لیے ٹوٹ چکے ہیں، بچے کے لیے رو رہے ہیں، بچوں کے لیے، اپنی ایک بیٹی کے لیے آہو بکا کر رہے ہیں، در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، بچی کو بازیاب کرانے کے لیے پورا پاکستان جو ہے در بدر کی ٹھوکریں کھاتے رہے، کس کس کی منتیں ترلے نہیں کیے، کتنے کروڑوں نہیں لگائے، کتنے پیسے لگ چکے ہیں، کس کس کی باتیں نہیں سنی۔ میں کہتی ہوں اللہ تعالیٰ ایسا باپ ہر ایک لڑکی کو دے۔ پتہ نہیں، میں نہیں جانتی کہ مہدی علی کاظمی صاحب نے کیا کھویا ہے، اس کیس کے بعد کیا پایا ہے، یا دعا نے کیا پا لیا۔ میں ایک بات جانتی ہوں کہ پاکستان کی عوام نے ایک ایسا انسان پایا ہے جس کے لیے میں اس بات پہ بہت فخر کرتی ہوں کہ ہماری دنیا میں، ہمارے ملک میں، پاکستان میں مہدی علی کاظمی جیسا انسان موجود ہے، جس کو لوگ اپنا رول ماڈل سمجھتے ہیں۔ کیونکہ جس ملک میں میں رہتی ہوں، جس معاشرے کا میں حصہ ہوں، وہاں پہ کیا ہوتا ہے، اگر کسی کی بیٹی بیچاری، کسی بچی کو اغوا کر لیا جاتا ہے یا خود بھاگ کے چلی جاتی ہے تو والدین تو اغوا شدہ بچی کے لیے آواز نہیں اٹھاتے، کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ نہیں، معاشرے میں لوگ ان کی تذلیل کریں گے، پورا معاشرہ ان کا ساتھ چھوڑ دے گا، ان کو سر جھکا کے جو ہے چلنا پڑے گا، ان کا خاندان ان کا ساتھ چھوڑ دے گا۔ لیکن یہ کون سا عجیب انسان ہے؟ کیا یہ انسان ہے؟ میں نے تو اس دنیا میں کبھی ایسا انسان نہیں دیکھا جو نہ صرف اپنی بیٹی کے لیے کھڑا ہوا ہے، باقی بیٹیوں کے لیے بھی آواز اٹھا رہا ہے۔ اس نے کہیں پر بھی یہ شرمندگی محسوس نہیں کی۔ کیا لوگوں نے اس کو لان تان نہیں کی؟ کیا لوگ اس کی بے بسی پہ ہنسے نہیں؟ کیا لوگوں نے یہ بات نہیں کی کہ اس کی بیٹی بھاگ گئی ہے، اس کی بیٹی چلی گئی ہے، اس کی بیٹی اغوا ہو گئی ہے، اس کی بیٹی کا کوئی مستقبل نہیں ہے، تمہاری باقی بیٹیوں کا کوئی مستقبل نہیں ہوگا؟ لیکن وہ شخص کھڑا رہا، اور میں کہتی ہوں کہ پورا پاکستان مہدی علی کاظمی صاحب آپ سے بہت محبت کرتا ہے۔ آپ نے نہ ٹوٹنا ہے، نہ آپ نے رونا ہے، نہ آپ نے بکھرنا ہے، کیونکہ آپ تو باقی باپ، جتنے بھی باپ ہیں پاکستان میں، پاکستان سے باہر لوگ جو اس کیس کو فالو کر رہے ہیں، آپ ان کے لیے رول ماڈل ہیں۔ تو ہم سب جو ہے آپ کو ہیپی فادرس ڈے بولتے ہیں، ہر اس بچے کی طرف سے جو آپ سے پیار کرتا ہے، جو اس کیس کے بعد آپ سے بے حد محبت کرتا ہے، اور آپ نے بتایا ہے کہ ماں باپ سے کیسے محبت کرنی چاہیے، کتنی عزت کرنی چاہیے۔ اور میں یہ بات بولوں گی کہ چاہے ان کی بیٹی سے یہ سب کچھ کروایا جا رہا ہے، چاہے ان کی بیٹی سے زبردستی کروایا جا رہا ہے، لیکن ایک بار دعا زارہ صاحبہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور دیکھنی چاہیے اپنے باپ کی روتی ہوئی، تاکہ آپ جو نئی ویڈیو بنائیں گے یا اپنی نیا چینل بنائیں گے اس پہ اپنے وکٹری کا نشان لگانا ہے۔ ساتھ مہدی علی کاظمی کی اس ویڈیو میں سے ایک تصویر کا اسکرین شاٹ لے کر لگائیے گا اور کہیے گا کہ میں نے اس باپ کو، جس نے مجھے پیدا کیا، 14 سال محبت دی، میں نے اس کو گرا دیا، میں نے اس کو شکست دے دی، اور مجھ سے بڑی بہادر انسان، مجھ سے بڑی اچھی انسان اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے۔ امید کرتی ہوں کہ ویڈیو پسند آئی ہے۔ کامنٹ سیکشن میں جا کے جلدی سے اپنی رائے کا اظہار کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور پاکستان ایک خوبصورت ملک ہے، اس خوبصورت ملک کے حوالے سے میں نے ایک چینل بنایا ہے، اس کو پن کر دیا ہے، لیو لائک ماریا، جلدی سے جا کے اس کو بھی سبسکرائب کر لیں۔